ڈاکٹر نوید اظہر، ہما عالم گدائے کوچائے او سکندر از گدایان محمد صلی اللہ علیہ وسلم، گناہ گارم سیاہ کارم ولیکن بدستم ہست دامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان جی اللہ. حضرت مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہمارے یہاں تو صرف ایک عاشق رسول شاعر کے طور پر جانے جاتے ہیں، لیکن آپ ایک بہت کامل شیخ اور نقشبندی سلسلے کے عارف باللہ اور نہایت ہی مقتدر اور جلیل القدر شخصیت تھے. ٹھیک. ہرات جو تھا وہ اس زمانے میں نویں صدی ہجری میں ترکستان، افغانستان اور ایران کا دارالحکومت تھا. اچھا. وہاں ایران کے ایک سائڈ پر تیموری خاندان کی حکومت تھی، جنہوں نے سمرقند اور ہرات کو اپنی حکومت کا مرکز بنایا ہوا تھا. ٹھیک. اور یہ دونوں اسلامی تہذیب کی عظیم علامتیں تھیں، دونوں شہر، اور اسلامی ثقافت کی رنگ و بو اس میں جھلکتی تھی. تو وہاں ان کی تعلیم ہوئی ہرات میں. جو شہر جام ہے ایران کا، اس کے پاس ہی ایک بستی میں آپ پیدا ہوئے، اور حضرت شیخ احمد جام رحمۃ اللہ علیہ سے عقیدت کی وجہ سے آپ نے جامی تخلص کیا. واہ. وہ احمد جام کا کون سا مشہور شعر ہے؟ کشتگانِ خنجرِ تسلیم را، ہر زمان از غیب جانے دیگر. ایک ہی شعر نے اتنی شہرت دی. آپ کے جو آبا و اجداد تھے وہ اصفہان کے پاس ایک بستی دشت تھی، وہاں آباد تھے. تو شروع میں آپ دشتی تخلص کرتے تھے، لیکن اس کے بعد آپ نے جامی بطور تخلص استعمال کیا. تو ہرات میں جن دنوں میں آپ تعلیم حاصل کر رہے تھے، اس زمانے میں آپ کی لیاقت اور قابلیت کا یہ عالم تھا کہ علی کوشجی ایک عالم تھے، مولانا علی کوشجی، وہ ان کے پاس حیات کا ایک مسئلہ لے کر آئے، فن حیات کا. تو آپ نے فوراً اس کا منہ توڑ جواب دیا زمانہ طالب علمی میں. اللہ اکبر. تو انہوں نے ترکی لباس پہنا ہوا تھا اور کمر میں چادر بھی لپیٹی ہوئی تھی، اور فرمانے لگے مولانا جامی کہ آپ کی چادر میں اس کے علاوہ بھی کچھ ہے تو نکالیں. تو وہ لاجواب ہو گئے اور یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ میں اس نتیجے پر پہنچاؤں کہ اس دور میں بھی نفس قدسی موجود ہے، جس کی طرف حضرت نے اشارہ کیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور وہ جو بخارا سمرقند کے علاقے تھے، وہ نقشبندیہ سلسلہ کے اکابر کی آماجگاہیں تھیں، سب کے خاجگانے نقشبند میں زیادہ مزار ہی حضرت شاہ نقشبند ہو گزرے تھے، اور اس کے بعد بزرگان نقشبند وہاں موجود تھے. خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ تک آ گئے. بہت ہی تقویٰ اور پاکیزگی کا ماحول تھا. تو خواب میں دیکھا کہ حضرت مخدوم سعد الدین کاشگری رحمۃ اللہ علیہ کے حضور آپ حاضر ہیں، اور وہ آپ سے فرماتے ہیں کہ آپ کو کسی کا مرید ہونا چاہیے. تو پھر بیدار ہوئے تو ہرات میں ان کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. حضرت مخدوم سعد الدین کاشگری کا جو آستانہ تھا وہ جامع مسجد ہرات کے پاس ہی تھا، اور آپ اکثر اپنے فقراء اور مریدین کے ساتھ جامع مسجد ہرات کے دروازے پر تشریف فرما ہوتے تھے، اور اکثر مولانا جامی ادھر سے گزرتے. تو جب وہ دیکھتے نا مولانا جامی کو، تو فرماتے کہ یہ بڑا جوہر قابل ہے، معلوم نہیں ہماری گرفت میں کیسے آئے گا. تو جب یہ خواب دیکھا مولانا جامی نے، مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر. جی ہاں. جب یہ خواب دیکھا تو ان کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، تو آپ نے فرمایا کہ شہباز ہمارے دام میں آ گیا ہے. با با. یعنی آپ ان کی قدر و قیمت سے آگاہ تھے. تو یہ جو نقشبندی نسبت تھی آپ کو وہاں سے ملی، اور جلد ہی آپ پر محویت اور استغراق کی کیفیت طاری ہو گئی، جو نسبت نقشبندیہ کا خاصہ ہے. اور اکابر بزرگ آپ پر رشک کیا کرتے تھے کہ سلسلہ نقشبندیہ نے تو مولانا جامی پر بہت جلدی محویت طاری کر دی ہے. سبحان اللہ. اس کے بعد پھر جب مخدوم سعد الدین کاشگری پردہ فرما گئے، تو حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو بڑے جلیل القدر نقشبندی بزرگ گزرے ہیں، اور جن کا یہ قول ہے کہ اگر میں پیری مریدی کروں تو دنیا میں کسی پیر کو مرید ہی نہ ملے، تو پھر آپ کی صحبت آپ کو میسر آئی، اور ان سے حصول فیض کیا، اور عرصہ دراز تک ان کی بارگاہ میں نہایت عقیدت کے ساتھ حاضر مجھے سعادت ملی ہے. میں وہ جگہ بھی دیکھی ہیں جہاں مولانا جامی بیٹھ کے ان سے درس لیتے ہیں. وہ زمین پر آسمان کے ٹکڑے ہیں. اللہ اکبر. وہ تو بہت ہی پاکیزہ اور مقدس. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، وہاں جو فیلنگ ہوتی ہے، جی، خواجہ عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر انوار جو ہے، وہ ایک جس کو آپ کہیں نا سٹیج جیسے ہوتی ہے، ذرا اونچی جگہ پہ ہے. اچھا. اور اس کے اوپر کوئی چھت نہیں ہے وہاں. اچھا, اچھا. لیکن وہ قبر انور جو ہے، وہاں جب آپ جاتے ہیں تو ایک فیلنگ آتی ہے، اور میں نے سب سے پوچھا، ہمارے ساتھ میاں ولید شرک پوری تھے اور دیگر دوست تھے،
ایسے لگتا ہے جیسے ایک زندہ شیر, ببر شیر جو ہے بہت بڑے سائز کا وہ بیٹھا ہوا ہے. یہ احساس سب کو تھا جو وہاں پہ حاضر ہوتے ہیں. یعنی ایک جلال جو ہے نا حضرت خواجہ عبید الاحرار پہ وہ ہے, اور بادشاہوں کو بھی پھر ایسے ہی بدل دیتے, دیوار پہ لکھ دیا کہ ہم نے تمہاری بادشاہی بدل دی ہے, تو اگلے دن بادشاہ ہی بدل گیا. ان کے گھوڑے کی لگام پکڑ کے چلتے تھے ساتھ.